नाज़रात मोमिन व मोमिनात, वक्फ़ा के बाद प्रोग्राम सबरस आपकी खिदमत में हदायत टेलीविज़न पर हाजिर खिदमत है। वक्फ़ा से पहले गुफ्तगू हो रही थी उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा के ऊपर, जिनके ऊपर मेरे हाथ में ये इलामा मोहम्मद इश्तहार दही की बहुत ही खूबसूरत किताब है। अगर हम सिर्फ इस एक किताब के अंदर जो मजमून है इसके ऊपर गुफ्तगू करने लगे तो कम अज़ कम हमें कई घंटों के कई प्रोग्राम दरकार हैं, मगर क्या करें कि हम मिनटों में ये बात ख़त्म करना चाह रहे हैं। इस किताब के सफ़ा 35 के ऊपर हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा के ख़ानदान के मुतल्लिक बताया गया है। जनाब इलामा मोहम्मदी इरशाद फरमाते हैं कि जनाब खदीजा के वालिद का नाम खुवैलद था, उनके वालिद का नाम असद बिन अब्दुल अज़ीज़ और उनके वालिद का नाम कुसाब बिन कलाब था। और कुसाब बिन कलाब हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला, उनके वालिद का नाम अब्दुल मतलब, उनके वालिद का नाम हाशिम और उनके वालिद का नाम बिन कुसाब था, मुनाफ बिन कुलाब था। यानी ये शजरे में भी हज़रत रसूल खुदा की रिश्तेदार थी। टेलीफोन लाइन खुल चुकी हैं और बजना भी शुरू हो गई है। लाइन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन साहब कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम शाह जी। जनाब नकवी साहब, किबला मौलाना को भी सलाम हो और जूनियर को भी सलाम हो जी। माशाअल्लाह। किबला अभी आपका बयान इतना खूबसूरत सुना, ईमान ताज़ा हो गया। एक सवाल, छोटा सवाल और एक ज़िम्नी सवाल होगा छोटा सा जी। बिस्मिल्लाह। किबला अभी तक तो हम ये सुनते आए हैं और देखते हैं और हमें पता भी चलता आया है कि मलिकातुल अरब थी, बल्कि यहाँ तक उनके घर में दौलत की रेल पैर थी कि उनके घर का झाड़ू जो थे उनके दस्ते भी सोने के थे, उनकी खादमाओं के कपड़े भी जो थे वो सोने और चांदी से मुरस्सा थे। तो ये तो उनका एक पहलू है। अब देखना, मैं दूसरे पहलू से आपका सवाल पूछना चाहता हूँ कि जो मलिकातुल अरब हो, जिसके घर में दौलत के अंबार हों, हीरो जवाहरात के अंबार हों, लेकिन जब वो सब्र और इस्तकामत की मंजिल की तरफ बढ़ती हैं तो शाह अबी तालिब ने आपने देखा कि पत्ते खा के भी गुजारा किया उन्होंने, और उसके बाद फिर आपने देखा कि अपने कपड़ों पे खुद पाबंद लगाती रही। तो जो सारी जिंदगी जिसने दौलत की रेल पैल में गुजारी हो, तो सवाल मेरा ये है कि क्या उसके लिए इतना आसान होता है कि वो इस तरीके से वक्त गुजार सके मुश्किल वक्त में? और दूसरा सवाल जिम्नी ये है कि जिस सब्र और इस्तकामत का इजहार उन्होंने किया है रसूल पाक के साथ मुश्किलात में अपनी दौलत को दे के, तो क्या ये सब्र और इस्तकामत हमारे लिए ज़्यादा राह नहीं बनता, हमारे लिए मिसाल नहीं बनता? जिस तरह के उन्होंने ये मिसाल पैदा कर दी कि दौलत हो भी, रिज़्क़ हो भी, लेकिन जब मंजिल कठिन आ जाए तो सब्र और रज़ा का दामन हाथ से ना छोड़ा जाए। जिस तरह के उन्होंने अपनी नस्ल में इस तरीके से भेजा कि करबला में जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा पे जितने जुल्म हुए, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने समर का दामन हाथ से ना छोड़ा और किसी को बद्दुआ नहीं दी, किसी को कुछ नहीं कहा। तो ये तो उसी खून में ये सब्र और इस्तकामत की बातें तो आती हैं। तो क्या मेरा सवाल वो पहला जो यही था कि उनके लिए ये क्या आसान था इतना कि इतनी दौलतमंद होने के बावजूद इतनी मुश्किल वक्त में जिंदगी गुजारना, और इसके लिए क्या इतनी आसान हो सकती है ऐसी शख्सियत के लिए? ये मेरा सवाल है। दूसरा छोटा सवाल ये है। थैंक यू जी, मेहरबानी। नकवी साहब एक मिनट मेरे साथ रहिएगा। जवाब मैं आपको मौलाना साहब से तो नहीं, मैं आपको अपनी तरफ से एक जवाब देता हूँ कि मौलाना साहब, जब मैं इस मुल्क में आया तो मैं मास्टर्स इन पॉलिटिकल साइंस था, लॉ ग्रेजुएट था और क्लास 1 गैजेटेड ऑफिसर था। गवर्नमेंट बंगला, गवर्नमेंट की सरकारी गाड़ी, पूरा स्टाफ मेरे अंडर, मेरे कंट्रोल में होता था और मैं सिर्फ कलम के साथ काम करता था और मेरा हुक्म पंजाब पे चलता था। हालात ने पलटा खाया, मैं इस मुल्क में आया और मैंने यहाँ पे आके जो सबसे पहली मुलाजमत की भी 2 पाउंड पर आवर के हिसाब से की, और मैं पौने 2 मील पैदल चल के उस जॉब के ऊपर जाता था, मगर मैं फ़ख्र से अपना सर बुलंद करके जाता भी था और आता भी था। और आज उस पैसे से, उस हलाल के पैसे से जो मैंने बच्चे पैदा करके पाले, उनमें से एक आपके सामने बैठा है। तो मैं तो एक अदना सा बच्चा हूँ, खादम और नौकर और ग़ुलाम और दर ग़ुलाम हूँ उस बीबी का कि जो निकाह में हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आई, और जिनका अपना एक रिश्तेदार नौफिल बिन वर्का थे जो ईसाइयों के बहुत बड़े आलम दीन थे, और उन्होंने बीबी को ये बताया था कि एक पैगंबर आने वाला है
اور اگر تم اس کو حاصل کر سکی تو تمہاری دنیا آخرت سب سمجھ جائے گی. تو پھر وہ اس میں کیسے نہ اس کو محبت کرتی ہے اور وہ ان کی کیسے نہ خدمت کرتی ہے, اور جب ان کو دنیا اور آخرت دونوں نظر آ رہی تھی تو وہ پھر کیسے نہ اچھا وقت گزارتی. کیا خیال ہے نقوی صاحب؟ بہت شکریہ. السلام علیکم. کون صاحب کہاں سے؟ قبلہ میں دوبارہ ایک سیکنڈ لیے حاضر ہوں. آپ نے جو بات کہی ہے نا, یہ آپ کے لیے مشکل اس لیے نہیں تھا کہ آپ کے خون میں وہی اثر تھا. آپ اس خون کا اثر لے کے آئے ہیں اس میں, اور آپ کے اندر صبر و استقامت آپ کے خون میں ملا ہوا تھا. میں نے سوال یہ کیا ہے کہ بی بی کے جب جہاں سے یہ صبر شروع ہوا ہے, کیا ان کے اس کی اتنی بڑی ہمت اور اتنی بڑی قربانی جو تھی, میرا سوال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کے اندر اتنی ہمت, اتنی قربانی جو تھی, اتنی دولت مند اور اتنے آرام و آسائش کے باوجود جس صبر و استقامت کے ساتھ کہ پاک رسول کے ایک دفعہ بھی ان کے سامنے گلہ نہیں کیا اپنی مصیبت کا یا کسی چیز کا گلہ پاک رسول سے نہیں کیا. تو سوال میرا اس لیے یہ ہے کہ کیا اتنی بڑی استقامت کا کر جانا, منزل طے کر جانا, کیا یہ اتنا آسان تھا بی بی کے لیے جس طریقے سے انہوں نے زندگی گزاری تھی؟ تو اس کا مطلب ہے کہ جو گزاری ہے تو پھر انہوں نے ہمارے لیے ایک زیادہ راہ بنا کے رکھی. بالکل سوال واضح ہے آپ کا, سوال واضح, اس پہ بات کریں گے. سوال واضح. بہت شکریہ نقوی صاحب, بہت شکریہ نقوی صاحب, بہت شکریہ. آپ سے اس سوال کے اوپر بات کرتے ہیں. میں آج پھر اپنے نوجوان کو کہوں گا کہ وہ صرف 2 منٹ کے لیے. السلام علیکم جی, کون صاحب کہاں سے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہ صاحب میں محمد شب لندن سے بول رہا ہوں. جان یعقوب صاحب. جناب آپ کو, آپ کے مہمان کو, آپ کے بیٹے کو بھی میں کے ساتھ سلام پیش کرتا ہوں. اور حقیقت یہ ہے کہ آپ کے بیٹے کی جو صحت ہے اور جو نور چہرے سے نظر آ رہا ہے, یہ ایک بہت بڑی سعادت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عمر میں بچے کو اتنی اچھی عادت ڈالی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نبی کی باتیں کرتا ہے. تو میری دعا ہے کہ ہم میری دعا ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ سے سب کے حاصل کرے, اور یہ دیکھیں کہ نبی کی شان کے بارے میں انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا, اور نبی کی خدمت کے بارے میں کیا کچھ نہیں کیا, کہ جس کے اوپر نبی فخر کرتے ہیں کہ میری بیوی ایسی بیوی ہونی چاہیے کہ جس کا نام پوری دنیا میں روشن ہو, کہ جو اللہ تعالیٰ کے رسول کے اوپر ایمان رکھتی ہو. بیوی ایسی چاہیے. تو بچے آپ جیسے ہوں کہ جس کے ذریعے سے پوری دنیا چہرے کا نور دیکھ کر خوش ہوتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے نبی کی باتیں منہ سے نکلتی ہے. شاہ صاحب یہ ایک بہت بڑی سعادت ہے کہ بچہ ہے اللہ والا اور اللہ تعالیٰ کے نبی والے پیسے محبت کرنے والا ہو جائے. اس میں ہی زندگی ہے اور اسی میں جناب بندگی ہے. تو میں خدیجہ الکبریٰ کی وفات کی تعزیت پیش کرتا ہوں اور مومنوں کو ہدایت کرتا ہوں کہ اپنی ماں کی رسپیکٹ کرو اور اپنی ماں کے بچے بننے کی کوشش کرو, جن کا درجہ اللہ تعالیٰ نے بلند کیا ہے, اور ہم بھی ان کا درجہ بلند کریں. جناب اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں. شہزادوں کا شکریہ, اور جناب کو اور آپ کے معنی کو ادب کے ساتھ سلام پیش کرتا ہوں. اللہ جناب. بہت شکریہ. تو بہت شکریہ یعقوب صاحب آپ کا تعریف کرنے کا. یہ ہے اس بی بی کی, خدیجہ کی بیٹی فاطمہ کی اولاد در اولاد میں سے ایک چھوٹا سا بچہ جو آپ کے سامنے ہے. تو میں کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بیٹا 2 منٹ کے لیے آپ بی بی فاطمہ کی شان میں کچھ پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. They crush the heart of our home, my rib-made Haydar alone, Ya Zahra, Zahra, Zahra. My back has broke, oh my Mohsen, it's me Zahra, my dear Mohsen, oh my Ali, I have to leave, Fatima's gone,
Fatima's gone. Oh my Ali, I have to leave. Fatima's gone. Fatima's gone. The door pushes the nail into my soul. It's killed Mohsen. It's time for me to go. My nights cry out, oh Father, the days turned cold. Ali, my love, I ascend. Goodbye, my friend. Ali, my love, I ascend. Goodbye, my friend. Ya Zahra, Ya Zahra, Ya Zahra. बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। अब हमारे पास मुश्किल से 4 मिनट बचे हैं। अब मेरा कोई सवाल नहीं है, मगर वो जिसने पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए अपनी दौलत लुटा दी, उसका 4 मिनट में अब आप आखिर में क्या नतीजा पेश करते हैं और मुसलमानों को क्या कहेंगे कि उसी उम्मुल मोमिनीन का तज़किरा कम और दूसरी उम्मुल मोमिनीन का तज़किरा ज़्यादा, और आज उसका दिन भी किसी को याद नहीं। सबसे पहले तो इंतहाई कम वक्त है। सबसे पहले जो उन्होंने बात की, वो जो पहले कॉलर थे, उन्होंने हड्डी की बात की। अगर उन्होंने सब कुछ फिदा करके ये सौदा किया, तो फिर ये क्या कम है कि जो फ़ख्र कायनात हैं, फ़ख्र मौजूदात हैं, शाह कुल सिफ़ात हैं, वजह तख्लीक़ कायनात हैं, वो खदीजा की तारीफ़ करते हुए नज़र आते हैं। सुभान अल्लाह। तो तारीफ़ भी तब हुई जब सब कुछ अपना अता कर दिया। तो ये तो मुख्तसर सा जवाब था। दूसरी बात ये कि आखिरी सवाल जो आपने किया कि उनका तज़किरा कम है और दूसरों का ज़्यादा है, तो उसकी कुछ वजूहात हैं। एक वजह जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का तज़किरा कम करना मसाजिद में, और उनके अलावा खुसूसन बिलखुसूस 2 उम्महातुल मोमिनीन का तज़किरा ज़्यादा करना। बड़ी वाज़ेह बात करना चाहता हूँ बिला तफरीक मज़हब। हकीकत जो है कोई भी तहकीक करके देख ले भाई यही है कि एक तो खदीजा सलामुल्लाह अलैहा का कसूर ये था कि वो अली की सास थी, जनाब हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की वालदा थी। दूसरा जिनका तज़किरा ज़्यादा किया जाता है वो पहले खलीफा की बेटी थी पहली, और दूसरी दूसरे खलीफा की बेटी थी। तो जो मैंने पहले 2 आयतें तिलावत फरमाई, खुदा ने यह फरमाया कि ए हबीब तू यतीम था, हमने तुम्हें अपनी गोद लिया, और फिर फरमाया तू तंग दस्त था, हमने तुम्हें गनी किया। तो गोद लिया अबू तालिब ने जो अली के बाप हैं, और गनी किया खदीजा ने जो ज़हरा की मां हैं। तो हक तो यह बनता है कि 25 साल पैगंबर आजम की जिंदगी में खदीजा रही, पैगंबर ने दूसरी शादी नहीं की। हक तो यह बनता है ज्यादा जिक्र इनका हो, लेकिन इसके मुकाबले में हम देखते हैं कि ज्यादा जिक्र दूसरी उम्महातुल मोमिनीन का होता है। उम्महातुल मोमिनीन तो सब हैं, लेकिन यह फर्क रखना चाहिए कि पैगंबर तारीफ किसकी कर रहे हैं। यह फर्क रखना चाहिए कि खुदा किसके माल को अपना माल कह रहा है। यह फर्क रखना चाहिए कि किसकी आल, किसकी औलाद खुदा के दीन इस्लाम को बचाने का सबब बन रही है। यह फर्क रखना चाहिए कि किसकी आल, किसकी औलाद, किसकी नस्ल इस दीन इस्लाम को पहुंचाने का सबब बन रही है, ना कि उनका जिक्र किया जाए जिनकी वाज़ेह तौर पे कुरान में मुज़म्मत मौजूद है। सूरह तहरीम की पहली 6 आयत जो भी मेरी आवाज सुन रहे हैं वो उठा के देख लें। कुरान ने मुज़म्मत की कि जो मेरे पैगंबर का सुकून छीनेगी मैं उनकी मुज़म्मत करूंगा, और जो सुकून का सबब बने वो है खदीजतुल कुबरा।
تو ذکر تو اس کا ہونا چاہیے جو پیغمبر اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سکون کا سبب بنتی تھی، جن کی نسل پیغمبر کی نسل بن کے چلی، جنہوں نے پیغمبر کی نبوت کی تصدیق کی، جو سب سے پہلے ایمان لے کے آئیں، نہ کہ ان کا تذکرہ ہونا چاہیے جن کے والد اسلام سے استفادہ حاصل کرتے رہے۔ اگر کوئی اسلام پہ ایمان لے کے آیا تو وہ اپنے فائدے کے لیے، خدا پہ کسی کا کوئی احسان نہیں ہے، نہ کوئی پیغمبر پہ احسان ہے۔ جو راہ حق اختیار کرتا ہے اس کا اپنا فائدہ ہوتا ہے، لیکن یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے اسلام کے اوپر احسان کیا، لیکن وہ جو دو امہات المومنین ہیں وہ ہیں جن کے والدین پہ اسلام نے احسان کیا۔ تو یہ فرق رکھنا چاہیے، جس کا ذکر حق زیادہ بنتا ہے اس کا زیادہ کرنا چاہیے، اور جس کا کم بنتا ہے اس کا اتنا ہی کرنا چاہیے۔ چونکہ ٹائم نہیں ہے میں اس میں زیادہ وضاحت نہیں کر سکتا۔ ایک بس وہ سوال کا جواب دے دیجئے، انہوں کے بازو کی ہڈی میں انجیکشن لگوانا ہے۔ انجیکشن لگوانا روزے کی حالت میں روزہ باطل نہیں ہوتا، شرط یہ ہے کہ وہ زیادہ طاقت والا انجیکشن نہ ہو، اور اس انجیکشن سے کوئی بے ہوش، مکمل ہوش اس کی نہ چلی جائے، بے ہوش نہ ہو جائے۔ اور اگر کوئی ایسا انجیکشن بھی ہے، میں آپ کو طریقہ بتا دوں، اگر رمضان میں بھی لگوانا ہے ضروری ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ روزے کو قصر کریں، زوال سے پہلے 14 میل دور ایک طرف کا راستہ جو بنے 14 میل دور رکھنا چاہتے ہیں۔ میں بتا رہا ہوں اگر روزہ رکھنا ہے، اگر طاقت والا نہیں ہے تو انجیکشن آپ لگوا سکتے ہیں، اگر بے ہوش نہیں کرتا تو انجیکشن آپ لگوا سکتے ہیں۔ اور اگر میں اس لیے عرض کر رہا تھا کہ اگر روزہ بھی وہ کہتے ہیں کہ بچ جائے اور علاج بھی رمضان میں ہی ہونا ہے تو روزے کو قصر کر کے زوال کے بعد آپ واپس آ جائیں اور اپنا علاج کروا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین و ناظرات، مومنین و مومنات، زمانہ بڑے شوق سے سن رہا ہے۔ ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اختتام پر پہنچا۔ اس عظیم ہستی کا ذکر ہو رہا ہے کہ جو اس دنیا میں امیر ترین عورت تھی، اور جب اس دنیا سے گئیں تو جیسا ہمارے نقوی صاحب نے فرمایا کہ پیوند لگے کپڑے بھی ان کے پاس تھے، اور شب ابی طالب کی 3 سال کی مصیبتیں، اور اس میں 63-65 سال کی ان کی زندگی جو برداشت نہ کر سکی ان مصیبتوں کو، اور جب وہ اس دنیا سے جانے لگی تو پھر وہ اس کے لیے رو بھی پڑی کہ جس کو نے یہ کہا کہ اے بابا آپ اس دنیا سے چلے گئے تو میری دن اس طرح اور راتیں اس طرح گزری کہ میرے دن راتوں میں تبدیل ہو گئے، اور مجھ پر وہ مظالم اور مجھ پر وہ غم کے پہاڑ آ پڑے جو دنوں پر پڑتے تو وہ سیاہ راتیں ہو جاتی۔ وہ بی بی جب رو پڑی تو ان سے پوچھا اسما بنت یزید بن سکن نے کہ اے بی بی کیا جانے پر پریشان ہو، کیا موت کا خوف ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں میرے بہن، مجھے مرنے کا تو خوف نہیں ہے، مگر مجھے اس بات کی تکلیف ہے کہ میری بچی فاطمہ بہت چھوٹی اور کم سن ہے، اور جب کل اس کی شادی ہوگی تو اس وقت ہر بچی کو یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے پاس کوئی ایسی رازدان، کوئی ایسی ماں ہو جس کے ساتھ وہ اپنی تنہائی کی باتیں کر سکے، اس سے مشورہ کر سکے۔ تو اس وقت جب وہ اس کو میری ضرورت ہوگی تو میں اس دنیا میں نہیں ہوں گی، تو اسما میری جگہ اس بچی کے پاس ہونا، بس اسی وجہ سے مجھے رونا آ گیا۔ اور پھر اسما نے اس وعدہ کو نبھایا، اور بی بی کی شادی کے موقع پر انہوں نے حضرت فاطمہ زہرا کے ساتھ رات اور دن شادی کے اور ولیمے کے گزارے۔ وہ بی بی اگر روئی تو بی بی فاطمہ کے غم میں، اور اگر اس نے اپنی دولت قربان کی تو خدا کی راہ میں۔ آج اس بی بی کی رحلت ہے۔ خدا تعالی ہمیں اس بی بی کے سامنے سرخرو کرے کہ جس کے لیے وہ بی بی روئی، جسے حضرت فاطمہ کہتے ہیں۔ انہوں نے جب پکار کے بابا سے کہا کہ بابا آج میری اماں کہاں ہے، تو انہوں نے کہا، رسول خدا نے کہا بیٹی فاطمہ تمہاری ماں اس وقت ایک ایسے محل میں ہے جو بلوری ہیں اور جو یاقوت اور ہیرے اور جواہرات سے بنا ہوا ہے، اور بہت آرام اور سکون سے ہے۔ خدا تعالی ہمیں اپنی اس عظیم خاتون ملکۃ العرب جناب حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہ کا کہ زندگی کے ہر نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، دولت کی طرف سے بھی اور عمل کی طرف سے بھی۔ اس کے ساتھ ہی اپنے معززین مہمانان گرامی محترم جناب عباس علی قمی اور محترم کاظم محمد زیغم علی شان کے ساتھ مجھ گدائے